اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے لاسٹ ٹائم ایک شیٹ کو ڈیزائن کیا تھا جس میں ہم نے ٹوٹل مارکس اسٹوڈنٹس کے ہم نے نکال لیے تھے. اگر ہم کچھ ہم ڈیٹا سرچنگ کے حوالے سے کچھ اپنے رپورٹنگ کو اسٹرانگ کرنے کے حوالے سے ہم ایک ٹول کو اسٹڈی کر رہے ہیں جو کہ کہلاتا ہے فلٹر کا ٹول. ٹھیک ہے، فلٹر کیا کرتا ہے؟ فلٹر جیسے فار ایگزامپل فلٹر ہمارا کس لیے یوز ہوتا ہے کہ ہم ڈیٹے کے اندر سے کچھ اپنی مرضی کے ڈیٹے کو ہم ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں. ہم جس ایریے کو ہم نے سب سے پہلے ہم ہیڈر رو کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں، ڈیٹا کے ٹیبل میں جاتے ہیں، ڈیٹا کے ٹیبل میں ڈیٹا کے ٹیب میں جانے کے بعد میں فلٹر کی آپشن کو میں چوز کرتا ہوں. میں فلٹر پہ کلک کی، جیسے میں فلٹر پہ کلک کیا تو یہ دیکھیں کچھ پاپ ڈاؤن مینیوز ہمارے سامنے آ گئے. اب جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ آتا ہوں اور دیکھیں یہاں پہ یہ سلیکٹ آل ہے. میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ نہیں، مجھے سلیکٹ یہ نہیں کرنا، مجھے صرف اور صرف رول نمبر 5 کا رزلٹ آپ دکھائیں. تو میں اوکے کرتا ہوں تو یہ دیکھیں صرف رول نمبر 5 کا جو مجھے رزلٹ ہے وہ شو کر رہا ہے. اسی طرح میں یہاں پہ جاتا ہوں اور میں کہتا ہوں مجھے رول نمبر 5, 8, 10 کا رزلٹ دکھائیں. میں یہاں پہ اوکے کرتا ہوں تو یہ دیکھیں میں جو ہے 5, 10 کا رزلٹ دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ آ کے میں اگر کلیئر فلٹر کرتا ہوں تو یہ دیکھیں فلٹر میں کلیئر ہو جائے گا اور تمام کا تمام ڈیٹا میرے پاس دکھنا شروع ہو جائے گا. اسی طرح اگر میں نیم کو کوئی سرچ کرنا چاہ رہا ہوں، میں یہاں پہ آتا ہوں، ان سلیکٹ کرتا ہوں اور کسی بھی اسٹوڈنٹ کے ریکارڈ کو میں یہاں پہ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ میں کامران کو میں نے سرچ کیا اور اس کے رزلٹ کو میں دیکھ لیا. اسی طرح میں ملٹی اسٹوڈنٹس بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں. اب یہاں پہ ہمارے پاس اس کے علاوہ اب میں اگر اس کے فلٹر کو کلوز کرتا ہوں، ہمارے پاس کچھ مزیدار ٹیکسٹ فائل کے فلٹر ہمارے پاس موجود ہیں. جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ ایکول ٹو کے فنکشن کو میں چوز کرتا ہوں. میں یہاں پہ ایکول ٹو آتا ہوں اور یہاں پہ میں نام لکھ دیتا ہوں. میں کہتا ہوں اس ڈیٹے میں سے ان کو ڈھونڈو جن کا نام علی ہے. ایگزیکٹ نام میں نے علی کیا، علی ٹائپ کیا تو وہ دیکھیں علی کا رزلٹ میرے پاس آ گیا. لیکن اس کے اندر ایک لمیٹیشن موجود ہے کہ اگر یہ دیکھیں علی نذیر کر دیتا ہوں میں اور میں انٹر کرتا ہوں، یہ دیکھیں کوئی رزلٹ شو نہیں ہو رہا کیونکہ یہ فنکشن ہے ایکول ٹو کا. ایکول سے مراد یہ ہوتے ہیں کہ ایگزیکٹ ایکول فنکشن کے کہتے ہیں ہمارے پاس ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ کیا کہتے ہیں، ایک اور ہمارے پاس ایکسائٹنگ چیزیں موجود ہیں سرچ کرنے کے حوالے سے. میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ بگنز وتھ سے مراد میں یہ کہتا ہوں ایسے آپ اسٹوڈنٹ کے نام مجھے دکھائیں، ایسے اسٹوڈنٹ کا ریکارڈ مجھے دکھائیں جن کا جو اسٹارٹ ہو رہے ہیں اے سے. اب میں یہاں پہ اوکے کرتا ہوں، دیکھیں جو اے سے اسٹارٹ ہو رہے ہیں ان کے نام ہمارے سامنے آ گئے. اسی طرح میں یہاں پہ جاتا ہوں اینڈز وتھ پہ، میں کہہ دیتا ہوں کہ وہ جن کا نام کے کہتے ہیں این پہ ختم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ مجھے وہ اسٹوڈنٹ دیکھیں، فرحان، امان، انان، یہ سارے کے کہتے ہیں ہمارے پاس. اسی طرح میں یہاں پہ کلیئر فلٹر کرتا ہوں، میرے پاس تمام کے تمام نام آ جاتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس یہ کہتے ہیں ٹیکسٹ فلٹر کے حوالے سے ایک آپشن موجود آ جاتی ہے جو کہ ہے کنٹین. کنٹین سے ہماری آپشن سب سے زیادہ مزیدار اس لیے ہے کہ جیسے فار ایگزامپل میں نے ایک نام سرچ کرنا، نام کا مجھے درمیان کا حصہ یاد ہے یا کچھ لیٹر یاد ہے، میں کہتا ہوں ان کے نام کے اندر اے این آتا تھا، اے این آتا ہے، میں اسے اوکے کرتا ہوں تو یہ دیکھیں جن کے اندر اے این، چاہے وہ شروع میں آ رہا ہو، چاہے وہ درمیان میں آ رہا ہو یا کسی بھی جگہ پہ آ رہا ہو، تو وہ ہمیں ٹیکسٹ کو فلٹر کر کے مجھے ان اسٹوڈنٹ کے ریکارڈ کو دکھا دے گا. اور اسی طریقے سے ہم اپنے ڈیٹا بیس کے اندر سے اپنی مرضی کے ریکارڈس کو ہم چوز کر سکتے ہیں. اب اسی طرح یہ دیکھیں یہاں پہ نمبرز ہیں ہمارے پاس، میں انگلش کو سلیکٹ کرتا ہوں، میں کہہ دیتا ہوں یہاں پہ گریٹر دین. اب دیکھیں نمبر فنکشن یوز ہو رہا ہے تو ہم گریٹر دین کی آپشن کو بھی ہم یوز کر سکتے ہیں. میں کہہ دیتا ہوں کہ یہ دیکھیں یہاں پہ گریٹر دین جو اسٹوڈنٹس کے مارکس جنہوں نے گریٹر دین 50 مارکس لیے ہیں، آپ صرف مجھے انگلش میں، مجھے صرف ان اسٹوڈنٹ کا ریکارڈ دکھائیں. یہ دیکھیں یہ وہ تمام اسٹوڈنٹس آ گئے جن کے انگلش کے اندر 50 سے زیادہ نمبر ہیں. اسی طریقے سے آپ کیا کہتے ہیں گریٹر دین کا آپ فنکشن لیس دین کو بھی یوز کر سکتے ہیں کہ جنہوں نے 40 سے کم مارکس لیے ہیں انگلش میں، آپ ان اسٹوڈنٹ کے نام کرو. تو کوئی ایسا اسٹوڈنٹ نہیں ہے جس کے 40 سے کم مارکس ہوں. میں یہاں پہ آتا ہوں اور میں یہاں پہ 50 کہتا ہوں جس کے 50 سے مارکس کم ہیں. یہ دیکھیں 50 سے کم مارکس والا ہمارے پاس یہاں پہ آ گیا 40. اچھا، اسی طریقے سے میں یہاں پہ آتا ہوں اور چوز کرتا ہوں کہ لیس دین اور ایکول ٹو. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ میں 50 لکھ دیتا ہوں. اب دیکھیں میرے پاس یاسر بھی آنا شروع ہو گیا. اس کی ریزن کیا ہے؟ لیس دین اور ایکول ٹو سے جب ہم فنکشن ہم نے پرفارم کیا تھا کہ لیس دین 50 ہمیں دکھائیں، تو یہ یاسر کے مارکس سے 50، تو 50 لیس دین 50 تو نہیں ہوتا، وہ تو ایکول ٹو ہے. تو اس لیے ہم نے فنکشن جب ہم نے کنڈیشن ہم نے یہ لگائی کہ آپ ان اسٹوڈنٹس کے ہمیں ریکارڈ دکھائیں جن کے مارکس 50 یا 50 سے کم ہیں، تو اب ان کے اندر ہمیں یہ تمام اسٹوڈنٹس کے ریکارڈ ہمیں دکھانا شروع کر دیے. اسی طرح اب یہاں پہ میں ٹاپ کی لگا سکتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے ٹاپ مارکس لیے ہیں، ٹاپ
थ्री जिन्होंने इंग्लिश में मार्क्स लिए वो हमें दिखाएं। ये वाला फंक्शन अगर हम कुछ फंक्शन हम इसी के मैथमेटिकल फंक्शन जो हैं हम अगर परफॉर्म करते हैं टोटल के ऊपर तो हमें एग्जैक्ट रिजल्ट समझ आ सकते हैं इजीली। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कह देता हूँ कि मुझे टॉप 10 रिजल्ट्स दिखाएं, टॉप 10 रिजल्ट्स में से अब मेरे पास स्टूडेंट 10 ही है, मैं कहता हूँ फर्स्ट सेकंड थर्ड जो टॉप 3 जो है बच्चे उनका रिजल्ट मुझे दिखाया जाए। अब मैंने इसको ओके किया तो ये देखें यहाँ पर क्या कहते हैं टॉप 3 जो हैं उनका मुझे रिजल्ट यहाँ पर दिखाना शुरू कर दिया।